اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله علیم ہمائی تو الله والرسول اور جس نے پیروی کی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فعلائے کا بس یہی وہ لوگ ہیں مع الدینہ ان کے ساتھ اَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ جن پر اللہ نے انعام فرمایا من النبیین علیہم علیہ السلام والصدیقین اور صدیقین میں سے والشہداء اور شہداء کے ساتھ والصالحین اور نیک وکاروں کے ساتھ وحسن اولئک رفیقا رفیقہ اور بہت اچھی ہے یہ رفاقت ان کے ساتھ ذالک الفضل من اللہ یہ اللہ کی طرف سے فضل ہے وَكَفَى بِاللَّهِ عَلِيمًا اور کافی ہیں اللہ وحدہ لا شریک جاننے والے وماط اللہ اللَّهَ وَالرَّسُولِ سورہ نساء کی آیت نمبر انتر اور ستر ہیں پچھلی آیات میں پروردگار عالم نے رسول اللہ مبارک کی اطاعت کرنے والوں پر انعامات کا ذکر کیا تھا رب العالمین نے فرمایا اگر یہ مان لیں تو ان کے لیے بہتر ہے وَأَشَدَّ تَثْبِیتَ اور سخت ہے یہ ثابت قدمی کے اعتبار سے اور ہم ان کو مزید بڑھ کر اجر دیں گے ساتھ ہی رب نے فرمایا کہ سرات مستقیم کی رہنمائی بھی کریں گے اب ایک اور انعام کا ذکر رب نے فرمایا ومئی تو اللہ و جو بھی یعنی کہ یہ فلاں ہستی کا بیٹا ہے فلاں علاقے کا رہنے والا ہے فلاں بولی بولنے والا ہے من کسیبا شد دنیا کے کسی کونے کا رہنے والا ہو کسی بھی قوم قبیلے سے تعلق رکھنے والا ہو کوئی بھی رنگ نسل کا ہو اور کوئی بھی بولی بولنے والا ہو من یتع اللہ والرسول بس شرط یہ ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرنے والا اللہ اور اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات ماننے والا ہو اللہ کے احکامات اور دونوں جہانوں کے سردار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان مبارک اور پیارے طریقوں پر چلنے والا ہو تو انعام کیا ملے گا الذین انعم اللہ علیہم یہی لوگ ہیں جو ان کے ساتھ ہوں گے جن کے ساتھ جن پر اللہ نے انعام فرمایا ہے ہم ہر نماز میں اللہ سے صراط مستقیم کی دعا کرتے ہیں الصراط المستقیم الصراط المستقیم یا اللہ ہمیں سرات مستقیم پر چلا ہمیں سیرات مستقیم پر چلا ترجمہ غلط نہیں کرنا دکھا کا ترجمہ نہیں کرنا سرات المستقیم دیاند سرسوتی مرانا قاسم نانوتوی رحمتہ اللہ علیہ کے دور کا ایک بہت بڑا پنڈت تھا ہندو تھا بڑا متعصب ہندو تھا یہ ظالم تو وہ اس نے اعتراض کیا تھا کہ جی تم کہتے ہو ہر نماز میں اللہ سے کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے سیدھا راستہ دکھا دے تمہیں ابھی تک سیدھا راستہ نہیں ملا آؤ نعوذ باللہ ہم تمہیں سیدھا راستہ دکھاتے ہیں یہ جو ہمارے بتوں کا راستہ ہے جو شرک کا راستہ ہے ادھر آ جاؤ تو اللہ کروڑ و رحمت نادل فرمائے ہمارے اکابر کی قبور پر فرمایا ہم نے کب کہا ہے کہ ہم یہ مانا کرتے ہیں یہ تمہارا مانا ہے ہم تو کہتے ہیں السراط المستقیم چلا ہم کو، چلا ہم ہم کو کو اردو میں سب سے پہلا ترجمہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے فرزند ارجمن حضرت شاہ رفی الدین رحمہ اللہ تعالی رحمت انواسی نے کیا اور ایسا ترجمہ ہے ایسا ترجمہ ہے کہ علماء اس پر متفق ہیں ایشیا کے کہ اگر رب العالمین نے قرآن کریم اردو زبان میں نازل فرمانا ہوتا تو زبان شارفی الدین کی ہوتی عام ترجمہ نہیں ہے ایسے ویسے نہیں کہ جو نئی ایسا ترجمہ تو انہوں نے اہدن السراط المستقیم کا ترجمہ یہی کیا ہے اہدن السراط المستقیم چلا ہم کو راہ سیدھی یہ استقامت کی دعا ہے اللہ ہمیں چلائے رکھنا اس سیدھے راستے پر جو نے نصیب فرمایا ہے اس کو ہم سے چھیننا نہ ہمیں اس پہ چلائے رکھنا آمین کہیں ہے سرات المستقیم اور آگے پھر اس سراۃ المستقیم کی تھوڑی سی تفصیل ہے کہ کون سا ہے سیدھا راستہ دنیا میں تو ہر بندہ کہتا ہے کہ جی مجھ سے بڑا سیدھے راستے پر اور کون ہو سکتا ہے رب نے فرمایا نہیں نہیں سرات الدین انعمتا علیہم یہ انداز مانگنے کا بھی رب نے خود سکھایا ہے ان کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا ہے انعام اور منعم علیہم سب سے پہلا درجہ وہ انبیاء علیہم السلام کا جو مقام اور مرتبہ نبی کا ہے اسی سے آپ اندازہ لگا لیں اللہ کرے میں آپ کو سمجھا سکوں ہمارے اکابر کے الفاظ پوری امت کے بشمول تمام صحابہ کرام اولیاء عظام شہدائے کرام اہل عظام ان سب کے سب تمام انسانوں کے نیکیاں ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ایک نے کی ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھ دیں تو وہ بھاری ہے جی جی سارے انسانوں کی نمازیں یہ ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نماز ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھ دیں وہ ایک نماز کیا ہے بھاری ہے ہاں ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسی نیکی پیغمبروں جیسا عمل پیغمبروں جیسا طریقہ وہ میرا اور آپ کا کہاں یا کسی اور کا اور یہ میں کہاں سے کہہ رہا ہوں یہ اپنی طرف سے نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جن خوش نصیبوں نے اہد پہاڑ دیکھا ہے اہد پہاڑ اہد پہاڑ کوئی چھوٹا موٹا پہاڑ نہیں ہے بہت بڑا پہاڑ ہے اللہ ہم سب کو بار بار زیارت نصیب فرمائیں اوہد پہاڑ وہد پہاڑ, پہاڑ حضور فرماتے ہیں ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم عہد پہاڑ پر چڑھے ساتھ صدیق اکبر بھی تھے سیدنا عمر فاروق بھی تھے ذنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ بھی تھے تو عہد جھومنے لگا یس رسول اللہ مبارک نے فرمایا کرری رخذا بن علیہ کے نبی و صدیق و شہیدان جھوم رہا ہے تو نہیں پتا کہ آپ پر کون ہے اللہ کے پیغمبر صدیق اکبر ہیں اور دو شہید ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہد ہم سے پیار کرتا ہے اور ہم عہد سے پیار کرتے ہیں یہ جی, جی حدیث رسول اللہ مبارک تو عہد پہاڑ کے بارے میں رسول اللہ مبارک نے فرمایا کہ اگر میرا کوئی امتی پہاڑ جتنا سونا اللہ کے راستے میں دے دے اہد پہاڑ جتنا سونا اللہ کے راستے میں دے دے اس کے مقابلے میں میرا کوئی ادنا صحابی غور سے سنیں ذرا میرا کوئی صحابی ایک مد یا نصف مد کے الفاظ آتے ہیں دونوں روایتیں مد یا نصف مد موجودہ زمانے کے حساب سے مد ہوتی ہے پندرہ چھٹانگ کی اور نصف مد ساڑھے سات چھٹانگ ہو گئی فرمایا میرا کوئی صحابی صرف مد یا نصف مد کوئی اناج اب اناج مکئی جوار باجرا یہ عام سے اناج میرا کوئی صحابی یہ عام سا اناج ساڑھے سات چھٹانگ یا پندرہ چھٹانگ دے دے یہ اس شخص کے اس عمل سے بھاری ہے جس نے اہد پہاڑ جتنا سونا اللہ کے راستے میں دیا صحابی صحابی ہے صحابی صحابی ہے ہمیں پتہ ہی نہیں صحابی کا مقام کیا ہے وہ بدبخت ہیں وہ لوگ جو صحابہ پر بھونگتے ہیں ہاں ہاں صحابہ شان میں بلکہ مروڑ یہ اٹھ رہا ہے کہ یہ بل کیوں پاس ہو رہا ہے کہ جس میں صحابی کو گالی دی تو اس کو سزا ہوگی کیوں دنیا میں ایک ایسی بدبخت قوم بھی ہے ایک ایسی بدترین قوم بھی ہے کہ جن کے تمام مذہب کا دار و مدار دوسروں کو گالیاں دینا واہ ہو یہ کوئی ہے بات ہاں؟ گالی کو کوئی پسند کرتا ہے ہاں دنیا کا کوئی مہذب آدمی گالی کو پسند کرتا ہے ہاں کہ کوئی کسی کو گالی دے ایک ایسے بدبخت بدتینت بد تہذیب ایسے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ تم کیا کرو صحابہ کو گالیاں اور اس کو وہ کیا کہتے ہیں کہ عبادت ہے من اللہ ایسے بدبخت ایسے گندی ذہنیت والے بھی کبھی دیکھے ہوں گے آپ. ایسے گندے لوگ اور حقیقت یہ ہے کہ وہ گندگی وہ نجاست وہ رجس وہ جو پٹکار ہے وہ ان کے چہروں سے ساری دنیا کو نظر آتا ہے کہ یہ وہ ہی ہے ہاں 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 کیا پروردگار کیا شان ہے تیری ہاں ہاں اس سے بڑھ کر اور کیا ہے آپ دیکھیں آپ سے کوئی تعارف نہ کروائے ان کا چہرہ بتا رہا ہوتا ہے کہ ہم کون ہیں یہ تو صحابہ صحابہ کی شان بڑی اونچی ہے صحابہ کرام بہت اونچے مقام کے لوگ ہیں یہ تو صحابہ سے بڑھ کر پیغمبر تو پیغمبر کا ایک ما, چھوٹا سا عمل وہ پوری امت کے تمام اعمال سے بھاری ہے اور صحابی کا ایک ادنا عمل وہ پوری امت کے سب اعمال سے کیا ہے بھاری ہے سیدنا شیخ عبد القادر جی اللہ علیہ کے حوالے سے جملہ ہے فرمایا کرتے تھے کہ میں ہم جیسوں کی نہیں شیخ ابد القادر اللہ علیہ کی پوری زندگی کی عبادت پوری زندگی کا اللہ اللہ کرنا نمازیں رب کے سامنے رونا گڑ گڑانا اور بلالی حبشی رضی اللہ تعالیٰ حضور کو صرف ایک نظر دیکھنا وہ بھاری ہے وہ کیا ہے میری سب نمازوں پر میرے سب ذکر اذکار پر سب نے کیوں پر وہ ایک دیدار کیا ہے بھاری ہے سے رب العالمین فرماتے ہیں کہ جس نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اطاعت تو یہ ان کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام فرمایا اور ان میں سر فہرست کون ہے انبیاء علیہ السلام اس میں ذرا تفصیل ہے زندگی رہی انشاءاللہ مزید تفصیل کریں گے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمة يا رب العالمين اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه جهلنا وارزقنا تلاوته انا الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم نبل قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا الجنة بالقرآن اللهم يا مقلب القلوب اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا بجاه حبيبك المصطفى ونبيك المرتضى صلى الله عليه واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين جزاكم الله